बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा 7 पारा रकू 9 और 10 आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम के साथ 7 पारा है और 9 और 10 रकू है। 21 आयत से यहूद और नसारा दी हमने उनको किताब यानी तुराज अंजील वो पहुंचाते हैं उसको, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते हैं। ठीक है, क्योंकि इनकी किताब में सब मिलता जुलता है। इन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमद का इंतज़ार भी था मगर ज़िद से नहीं मान रहे। अब वो उनकी वजह ये है कि खुद को उन्होंने नुकसान में डाला, निशानियां देखकर भी नहीं मानते, मुंह मोड़ लेते हैं। अब्दुल्ला बिन सलाम पहले यहूदी थे फिर मुसलमान हुए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा ने इनसे सवाल किया कि अल्लाह ताला ने कुरान में खबर दी है कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते हो जैसे अपनी औलाद को। तो उन्होंने जवाब दिया कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान करदा अल्लाह के उसाफ से जानते हैं जो तुरात में नाजिल फरमाई। हम अपनी औलाद में शिबा कर सकते हैं मगर नबूवत पर यकीन है। इस पैगंबर की खसूसियत का अमल क्या है? गुस्से में काबू रहेगा, जो समझ जाएगा वही मानेगा। आगे 22 आए देखते हैं तो इसमें है यहाँ से सबसे बड़े जालिम की पहचान बताई गई है। इसमें जो अल्लाह पर झूठ बांधे, अल्लाह का बेटा करार बना दे जबकि इसका कोई बेटा ही नहीं है। किसी सिफ्त को अल्लाह से मंसूब करना ये झूठ है, बांधना है। जो उसकी आयात को झुटलाई, शरई आयात, रसूलों की आमद, किताबें अल्लाह की, अल्लाह के अहकाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझ पर जो जानबूझकर झूठ बांधे इसे चाहिए अपना ठिकाना आग में बनाए। ये हदीस थी। सूरत फातिर में भी है 73 आयत, कहा जाएगा कहाँ है मेरे साथ जो तुम शरीकों को ठहराते थे। सूरत इनाम 94 में भी है। ठीक है, आगे 23 आयत को देख लेते थे। वो फिर अपने शुरका को ढूंढेंगे फिर उज़र पेश करेंगे, कसम है रब की हम तो शरीक करने वाले थे ही नहीं, इस झूठे ने हमें फितना में डाल दिया। 25 आयत में देखते हैं तो मैं इनसे कोई ऐसा भी है, इनमें से कोई ऐसा भी है जो आपकी बात बगौर सुनता है, इसके बावजूद भी नहीं समझता, फिर भी छोड़ देता है। सुन के एक कान से सुनता है दूसरे से निकाल देता है। 26 आयत तो रोकते हैं मुजादिलीन, मोमिनों को रोकते हैं कि अल्लाह की बात ना माने, ना खुद हक मानेंगे ना दूसरों को माने देंगे। ये जिद होती है लोगों को फिरका वारियत में पढ़ के, तो वो कहते हैं कि उधर ना जाओ, उधर ना सुनो, ये ना करो, वो ना करो, ना खुद करते ना करने देते हैं। 27 आयत, रोज़े क़यामत मुनाफिकीन कहेंगे या रब हम मान गए, अब हमें एक बार भेज, हम नेक अमल करके आएंगे। फिर तो कभी भी नहीं भेजा जाएगा। अल्लाह ताला का फैसला हक है, कुल्लु नफ्स ज़ाइक़ातुल मौत, एक बार जो आ गया है वो आ गया है और रब की मर्जी है। अब वहां पे जाके शर्मिंदा हो कि हम कहेंगे कि दोबारा लौटाए जाए, तो ऐसा नहीं होगा। 28 आयत, मगर इन पर यकीन ना किया जाएगा। जब वो ये कहेंगे उन पर यकीन ना किया जाएगा क्योंकि वो अंजाम सामने देखकर सब बोल पड़े थे। जाहिर हो चुका, अब जो थे वो छुपाते, यानी जो दिलों में लिए हुए थे। क्या लिए हुए थे? पहला शिर्क, दूसरा गुनाह, तीसरा रसूलों की तस्दीक। ये आपने नोट कर लेना है। ठीक है, जो दिलों में छुपाए हुए थे क्या थे? वो 3 चीजें। आगे पिछली आयात की लिस्ट में फरमाया सच्चे लोगों को इनका सच काम आएगा। क़यामत के दिन वो जो छुपा रहे होंगे ना उनको उनका सच ही काम आएगा। यहाँ पर रसूलों की तस्दीक वो नहीं करते, इकरार नहीं करते, सच्ची बात को क्या करते हैं? सामने आने से छुपाते हैं। अबू जहल ने भी इकरार किया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो सच्चा नबी है। जब किसी ने सवाल किया तो मगर हम इसलिए नहीं मानते कि हमारी सरदारी चली जाएगी। कुरैश मक्का में बहुत से लोग दिलचस्पी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान सुनते थे मगर इकरार नहीं करते थे। किसकी वजह से? तकब्बुर की वजह से। जैसे बताया ना, अबू जहल ने भी ये इकरार किया था। 30 आए, काश तुम देखो जब वो खड़े किए जाएंगे रब के सामने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब है, फिर पकड़ पकड़ कर फरिश्ते लाएंगे रब के सामने। रब फरमाएगा जो कुछ आज नजर आ रहा है क्या ये सच है? तो क्योंकि वो दुनिया में आखिरत का इनकार करते थे वो कहेंगे हाँ बिल्कुल सच है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएगा चखो। फिर क्या चखो? अजाब। यकीन का दर्जा है चखना, इसलिए भुगतो नहीं कहा। क्या कहा? चखो, इसलिए कि इसको रोज़े आखिरत और उस वक्त जलील किया जाएगा।
ٹھیک ہے، تو یہ بہت ہولناک چیزیں ہیں۔ قیامت دو طرح کی ہے، قیامت صغریٰ اور قیامت کبریٰ۔ اب ہم آیات کا خلاصہ دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ کی صفات کا بیان، کفار کی سرکشی، اہل کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہچاننا، مشرکوں کا انجام دیکھے۔ وہ سارے جتنی بھی کتابیں آئی نا، ان میں وہ سارے پہچانتے تھے لیکن حق سے انکار کرتے تھے۔ آج کا بندہ مومن بھی یہی ہے، وہ سن کے پڑھ کے بھی انکاری بنا ہوا ہے، ایک دوسرے کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اپنی نیتوں میں جو کھوٹ ہے نا، اس کو دور کرنا ہے اور روکنا نہیں ہے، بلکہ ساتھ لے کر چلنا ہے۔ یہی ہمارے کرنے کے کام ہے۔ آگے 10 رکوع دیکھ لیتے ہیں۔ 31 آیات سے حق کے راستے پر جمے رہنا۔ کیسے جمے رہیں گے ہم؟ دیکھ لیتے ہیں۔ اس میں الفاظ ہے قد تاکید کے لیے آیا ہے۔ جب لوگوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا، وہ حقیقت میں نقصان میں پڑ گئے، یعنی قیامت کے دن کی ملاقات، حساب کے وقت اہل جنت کو ہی اللہ اپنا آپ دکھائے گا۔ سبحان اللہ۔ حدیث میں ہے کہ اچانک قائم ہوگی، لوگ خرید و فروخت میں لگے ہوں گے، اپنے کاموں میں لگے ہوں گے، تو قیامت آ جائے گی، وہ حسرت کریں گے۔ حسرت یعنی کوئی چیز پر جیسے غم ندامت ہوتی ہے نا، کہ میں نے اپنی زندگی گنوا دی۔ اہم کیا ہے اس میں کہ کوئی گناہ ہو جائے تو دنیا میں فوراً سے استغفار کر لے۔ 32 آیت، یہ دنیا کھیل تماشا، یعنی دنیا بنانے میں لگے ہوئے ہو، اللہ کے نزدیک یہ تو تماشا کھیل ہے۔ 33 آپ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ اس آیت میں آپ کے دشمن آپ کے خلاف جو باتیں کرتے ہیں وہ آپ کو تکلیف دیتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ غم تھا کہ یہ لوگ مانتے کیوں نہیں ہیں، توحید و رسالت کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ جب کسی کو باتیں کرتے ہیں تو اس کا دل دکھتا ہے، تو یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے۔ 34 آیت میں مزید تسلی ہے، یعنی بات جھٹلائیں گے۔ بہت سے سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آپ کے پیغمبروں کے حالات سنا کر تسلی دی جا رہی ہے کہ انہوں نے تو یعنی موسیٰ علیہ السلام کو بھی ستایا، انہوں نے اللہ کی کلمات کو کوئی نہیں بدل سکتا، یعنی رہے اپنے بندے کی مدد کن کہہ کر وہ رب کر دیتا ہے، تو آپ ان کی باتوں پہ نہ جائیں۔ 35 آیت، آپ کے دل میں قوم کے لیے غم تھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر ان کی بے روحی تم پر بھاری گزرتی ہے تو طاقت ہے تو تلاش کرو، کوئی ان کو بولو کوئی تلاش کرے، سرنگ یا سیڑھی آسمان کی طرف کوئی معجزہ بنا کے لاؤ۔ ٹھیک ہے، جو اتنی باتیں ہم سے سبق کیا مل رہا ہے اس آیت 35 میں کہ صبر کرنا چاہیے ہمیں۔ بتایا جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرح نہیں ہونا جو لا علمی کی وجہ سے جہالت میں پڑے ہوئے ہیں۔ 36 فرمایا جا رہا ہے اس کے لیے حق کا جواب نہیں دیتے یہ لوگ، کیونکہ یہ سنتے ہی نہیں ہیں، بغور سنتے ہی نہیں ہیں، تو ان کے دل مردہ ہو گئے ہیں، کفر میں ان کی موت ہو چکی ہے۔ 37 جھٹلانے والے کہتے ہیں اس پر کوئی معجزہ کیوں نہیں آتا کہ نبوت کی تصدیق ہوتی، کہہ دیجئے وہ قادر ہے، جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے تھے کہ اس کے معجزہ کیوں نہیں آتا، یہ جو ہم کہتے ہیں وہ کیوں نشانیاں نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، تو آگے 38 آیت، کوئی جاندار ایسا ہے نہ پرندہ اڑتا ہے دو پروں کے ساتھ، مگر یہ سارے کی ساری جماعتیں ہیں تمہاری مثال کے لیے، یعنی لوہے محفوظ میں ان کی تقدیریں، ان کی جماعتیں، ان کے کام سارے لکھ دیے گئے ہیں۔ سورۃ الشعراء 29 میں بھی اس کی پیدائش میں جو پھیلائے ہوئے ہیں، یعنی پرندے وغیرہ۔ ٹھیک ہے، آگے 39 میں ہے جو ہماری آیات کو جھٹلائے وہ ہدایت نہیں پا سکتا۔ بالکل، آگے آپ نے اس حدیث کو نوٹ کر لینا ہے۔ ہم 14 آیات کو لیتے ہیں، کہہ دیجئے کیا دیکھا نہیں تم نے، خطاب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہاں غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے۔ 41 میں ہے کہ بلکہ صرف اس کو تم پکارو گے پھر وہ مصیبت دور کر دے گا اور تم بھول جاؤ گے۔ اللہ کو وہ کب پکارتے ہیں؟ جب مصیبت سر پہ پڑتی ہے تو اللہ کو یاد کر لیتے ہیں، بلکہ صرف اس کو پکارتے ہیں۔ پھر توحید ہر انسان کی فطرت میں ہے، عام حالات میں انسان بھولا بھی رہے مگر مصیبت میں فطرت کی آواز واضح ہو جاتی ہے، صرف اللہ کو پکارتا ہے اور ذات بھی اسی کی۔ مشکل میں بھی رجوع، صرف خوشی میں ہی رجوع نہیں کرنا۔ ہم نے کرنے کے کاموں میں کیا لکھنا ہے؟ ہمیں ہر حال میں اللہ رب العزت کو پکارنا ہے۔ یہ سورہ غافر کی آیت 16 ہے جس کو آپ نے بغور دیکھنا ہے کہ ہم نے کس کو پکارنا ہے، اس رب کو، کیونکہ جھوٹ برکت ختم کر دیتی ہے۔ اور 49 دیکھنا دو طرح کا ہوتا ہے، آنکھ سے دیکھنا اور علم سے دیکھنا۔
رضا الہی پانے والوں کے رویے راہ حق میں ملنے والی ایذا پر صبر کرنا ہے، عقل سے کام لینا ہے، دعوت پر لبیک کہنا ہے، عقیدہ تقدیر کو سمجھ لینا ہے، اللہ کی کتاب میں کوئی کمی نہیں ایمان میں۔